حضرت حضرت علامہ مولانا مفتی سلیمان صاحب نامزدی کریں اور حضرت علامہ مولانا مفتی مصطفیٰ صاحب کے ساتھ مقرر خصوصی حضرت علامہ مولانا امیر اہل خان کے علامہ مولانا سب کو سلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.
آج کا جو خصوصی کتاب رہا گا ہمارے مہمان جو آئے ہیں ان کا رہے گا ذرا مسجد کے بولے ہمیں کہ خدا میرے مہمان